اب فرشی عرش ہوتے مہمان تشریف لاتے ہیں خطیب لاسانی حق و شرافت کی نشانی حضرت علامہ مولانا عبد الغفور عبد الغنی حقانی.
حضرت مولانا عبد الغنی حقانی صاحب مرضی رہنما مجلس علماء سنت والجماعت پاکستان, ملک پاکستان کے عظیم مشہور اور میاں شاعر ہیں. فصیح اللسان قادر الکلام محترم جناب محمد اکرم خوشتر صاحب علی پور والے سچے چہروں میں مفروض ہیں. اس نشست میں انشاءاللہ العزیز ان کے قیمتی اور مخصوص کلام سے آپ حضرات مستفید ہوں. الحمد لله الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم
وسلم ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الكريم الأمين. ونحن على ما قال ربنا ونبينا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا الله جب تلقى میرے جسم میں میری جان رہے. یا اللہ جب در لگے میرے جسم میری جان رہے تجھ پہ سجدے تو ہوں تیرے محبوب پہ قربان رہے. میں رہوں یا نہ رہوں پر تمنا دل کی ہے دین احمد رہے اور عزت قرآن رہے. کلام خدا شیخ الحدیث و تفسیر حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمن صاحب درگاہی مدرسۃ العالی مولانا مدرسہ جامعہ عبداللہ بن مسعود خانپور ضلع ارکان امیر عالم مجلس علماء سنت پاکستان برادر جلیل حضرت مولانا نصیر امام نصیر محمد صاحب صدیقی نائب مقرر جامعہ عبداللہ بن مسعود واجب الاحترام چنہ کعبہ سے لگاتا علماء کرام برادران اسلام میرے عزیز دوستوں بزرگوں اور بھائیوں فرشتہ صفت علماء کرام حضرت مفتی اعظم کو اتباع کی کامیابی بھی آج تیسرا دن ہے مبارکباد دیتا ہوں. 2017 اور 2 اپریل اور اس طریقے سے آپ کی ہر ہر میری حاضری آپ کا آنا میرا آنا آپ کا قرآن سننا میرا سنانا اللہ قبول اور منظور فرمائے. اللہ آپ کا اور میرا اور سارے روایت مسلمانوں کا اللہ آخری وقت زبان پر خاتمہ ایمان مل کر فرماؤں جی آمین کہہ دیں. میرا دیا دوستو بزرگو بھائی علیہ السلام آپ کے سامنے میں عرض کروں گا میں نے کلام اللہ سے قرآن کی آیتیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں سے ایک دو فرمان تلاوت کیے ہیں. دعا ہے رب العزت سے اللہ مجھے سمجھانے کی آپ مجھے سمجھنے کی سمجھنے کے بعد اللہ عمل کی توفیق عطا میں اونچی کہہ گئے ہیں اونچی اونچی کہہ گئے ہیں. میرے عزیز دوستو بزرگو بھائیو علماء خطبا میرے سے سبا بڑے حسین انداز میں بیان فرماتے رہے ہیں. اب یہ ہمارا جامعہ میں اللہ نے مخصوص تیسرا دن ہے جمعہ مبارک اور ہر جگہ دانی انوار اور رات سرے گا کہ میرے عزیز دوستو بھائیو اس اجتماع کا مقصد یہ ہے کہ اس جگہ کا اندر آ کر قرآن نبی کا فرمان سنانے والے اور سننے نبی کے فرمان سننے والے اللہ کا قرآن سننے والے اللہ کی اخروی نجات کا ذریعہ بنا دے. میرا دیا دوستو بھائی بھائی پسند بات کروں گا اس طریقے سے حدیث مبارک کے اندر آیا ہے امام الانبیاء خطیب الانبیاء رئیس الانبیاء حکیم الانبیاء شاہ شاہ روز جزا حبیب ابن بریا احمد مرتضیٰ شاہ شاہ روز نبی راحت فرمایا ہے مضبوط ہے آسمان اپنی جگہ سے بدل سکتا ہے زمین ہو سکتی ہے چاند سورج ستارے کا نظام ہو سکتا ہے کائنات ہو سکتی ہے لیکن میرے حسین نبی جمیل نبی اعلی نبی
نبی کی زبان مبارک سے ایک جملہ ایک قول ایک آیا در ایسے الفاظ نکلے ہوئے ہیں میرے دل دوستو بھائیو فرمان میں ہوا تو فرمان میں جنم جنم دوں دیکھتے ہیں قیامت تک نبی کا کلمہ بھی سچا ہے اور قیامت تک اللہ کا کلمہ بھی سچا ہے اونچی سبحان اللہ کہہ دیں اونچی سبحان اللہ کہہ دیں میرے دل دوستو بھائیو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے فرمایا السلام علیہ السلام بھی آئے ہیں موسیٰ علیہ السلام بھی آئے ہیں
کون کون بن بھی آئی ہے اور میں اس امت پر پروانہ ہوا کون تم خیر امت ہے وہ خیر اللہ نظر ہوا ہے بہترین منبر آیا ہے اسمت پر منبر آیا ہے اللہ کا قرآن آیا ہے رحمت پر قرآن آیا ہے کرکٹ پر قرآن آیا ہے قرآن مجید آیا ہے قرآن حمید آیا ہے کتاب اللہ آیا ہے قرآن نم ہرا کام ہے قرآن سے تعلق نم ہرا کام آیا ہے اور قرآن سے طریقے سے پیارا نم ہرا کام ہے یہ جامعہ ملت ابن مسعود کے اندر اجتماع آنے والے اور یہ دو اجتماع ہے یہ جامعہ ملت ابن مسعود موجود مسعود جو ہے بن رہے ہیں مفسر بن رہے ہیں محدث بن رہے ہیں معلم بن رہے ہیں اور ہر طریقے مدرس بن رہے ہیں اور میرے دوستوں بھائیوں اس طریقے ہمارا کام ہے سننا ہمارا کام ہے تصور بننا ہمارا کام ہے عمل بننا ہمارا کام ہے راضی ہونا ہمارا کام ہے میرے عزیز دوستوں بھائیوں اگر قربان سے پوچھا جائے جوان یہ تو بتائیے کون سی رات اندر نازل ہوا Yeah.
اور آخری بات بتاتا جاؤں گا، بات بھی ختم ہو گئی ہے۔ ایک علاقہ ہے، ایک جگہ کا میں جلسہ کرنے کے لیے گیا، 28 سال کا وقت کی بات ہے، جب دیکھا قاری صاحب بیٹھے ہوئے پریشان چہرے پر ہیں، میں نے کہا قاری صاحب آپ کا دستار بندی کا جلسہ کیا وجہ ہے؟ فرمایا میں نے یہ دل نہیں حقانی میں نے آج تک کسی کو راز کی بات نہیں بتائی، لیکن صبح کی نماز میں نے پڑھی ہے اور پڑھائی ہے، ایک 25 سال سال سے میرے پاس آئی ہے، کہہ دیا قاری صاحب میں بنی ہندو کی لڑکی ہوں، آپ مجھے جوان بھی پڑھا دے دل میں بھی پڑھا دے۔ اور میں اس لیے بھی پریشان بیٹھا تھا کہ آپ دستار بندی کیا کیا کہوں گا، تو میں نے آپ کو بات بات یہ کہا کہ میں نے میری جی کو کہا ناراض ہو یا نہ ہو آج تک دے دو اس طریقے سے گانا چڑیاں مسلمان قرآن میں نے پڑھایا ہے، یا اللہ ان کو آپ کے نام ہے
کی کا باپ کہتا ہے قاری صاحب مجھے جنم ماحول یقین ہو گیا کہ رضا سچی ہے سبحان اللہ کلمہ پڑھ لیا سب سارے ہندو نے جنم پڑھ لیا کہ پڑھنے کے بعد قاری صاحب سے کہا اب اس کے لیے کفن دفن کا انتظام کریں یہ نظر کا انتظام کریں لڑکے کو کفن دیا گیا جنازہ لایا گیا جب قبر کا چندن دفن کیا گیا مختصر ہے اکابرین خطبہ کثرت کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے رونق افروز ہوئے ہیں. خطیب شعلہ بیان, خطیب اہل سنت حضرت العلامہ مولانا قاری یار احمد عابد صاحب حتیجی احمد بن شرقیہ والے مرکزی رہنما مجلس علماء اہل سنت والجماعت پاکستان تشریف فرما ہے. قاری القرآن واعظ خوشنحان صبح بنجارا کے معروف خطیب جناب قاری محمد صادق قاسمی صاحب اس شریف والے مرکزی رہنما مجلس علماء اہل سنت والجماعت پاکستان تشریف فرما ہے. خطیب اسلام سابق علمی مسلک سے تعلق رکھنے والے حضرت مولانا عبدالحکیم صدر الانصاف ملتان والے تشریف فرما ہیں. سیف الاعلام حضرت مولانا محمد لقمان علی پوری کی یادگار اور ان کی نشانی خطیب اسلام خطیب درد عزیز حضرت مولانا غلام مصطفیٰ علی پوری صاحب فاضل جامعہ عبداللہ بن مسعود خان پر تشریف رکھتے ہیں. انشاءاللہ یہ سب اللہ آپ حضرات سے اسی نشست میں مخاطب ہوں گے. پاکستان کے عظیم قاری فخر القرا محترم جناب قاری محمد رسول اللہ مالکی صاحب جدوئی والے تشریف فرما رہے ہیں. عظیم اسلامی شاعر محترم جناب خوشتر صاحب محمد اکرم خوشتر صاحب علی پور والے تشریف رکھتے ہیں. اب بنا تاخیر آپ حضرات سے مخاطب ہوں گے سیف میریا حضرت مولانا محمد مطمان علی پوری کی یادگار اور ان کی نشانی خطیب الفضیل فائز پور تاثیر حضرت مولانا غلام مصطفیٰ علی پوری صاحب تشریف لاتے ہیں. حضرت مولانا غلام مصطفیٰ علی پوری صاحب الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على سيد الرسل سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى أما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان
کوئی شاید
करनी है اللہ
مسجد دار نال نمازی گئے پچھا سال تسیری غسل فرمانی اندے ستر سال تسیری جنانہ بنانی اندا نیوے سال تسیری نماز دنیا جدی اندی دعائے نور دنیا جدی او لو کیا سونا میں پیو اٹھنا تھے
I'm
ازان جو جیرا کپ پیتا را چھے لیے چھے رے رنگی سرمدی دے لیا چھے رے خدا آبی رو گے ہاں کئی پچھے سے کیوں کم دو رو رو آگے میاں اللہ سے دی امان مجھے عطا را را دے لیا آگے پتہ بھی سائی کری کے کیا رب دن مال امان عطا تھی سچ دے جائے مسلمان خطیب اسلام خطیب درد عزیز حضرت مولانا غلام مصطفی جتوی علی پوری صاحب جڑے فکر آخرت دے اوتے گفتگو فرما رہے ہیں اللہ سب سائیں کو عمل کرن دی توفیق نصیب فرمائے آمین تشریف جنم سے خطیب اسلام خطیب اعلی سنت حضرت مولانا قاری یار محمد عابد حضرت مولانا یار محمد عابد صاحب مرکزی رہنما مجلس علماء حضور سنت والجماعت پاکستان چند سال پہلے وفات کیا ہے دو سال سے بالکل بستر کو نہیں ہو سکے بڑے عالم بھی ہیں لیکن ہن اللہ کا کرم کی فضل ہے کچھ چلن پھرن لگ لگ گئے جامعہ عبداللہ بن عباس صوف کے اکابرین اللہ تعلق ہے اتنا اعلیٰ عدد اور تکلیف کے باوجود تشریف جنین اللہ رب العزت نے کو جزائر ہے نصیب فرما میں اللہ سے سے ساری عزیز لوگوں کی قدر کی توفیق نصیب فرما میں پاکستان کے عزیز قاری محمد رسول اللہ مالکی صاحب عزیز ظہور تشریف فرما ہیں انہیں دے بعد انشاءاللہ انہیں دی تلاوت ہو سے برسر محبوب خطیب اللہ نے اس میں صوت کے نال نوازے ماشاءاللہ اساجے بابا پر دویان تیرا غازی خان دویان انہی علاقہ کے لوگ انہیں بڑی شوق اور محبت کے نال سن دیں جناب قاری محمد صادق قاسمی صاحب تشریف فرمانے نے بربنے کا بیان سن صلاة تهلو بها الأبد وتفرج بها القرآن
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. انا نحن نزلنا الذكر وانا له یا الہی، تو پھر ہمیں سیدھی سادہ ایمان پیدا کر. عمر فاروق سا کوئی یری انسان پیدا کر. رگے تحریف گر لگے تمہیں عثمان پیدا کر. علی المرتضیٰ شیر خدا کی مان پیدا کر. مسلمانوں میں دور اولی شان پیدا کر. میرے مولا دلوں میں جذبہ ایمان پیدا کر. درود شریف پڑھ لے. قابل سر احترام علماء کرام، میرے انتہائی حاج والے احترام بزرگوں، بھائیوں، عزیز نوجوان ساتھیوں، ملک کی عظیم دینی درسگاہ جامعہ میاں بلا مسلسل یہ سالانہ خالص تبلیغی اصلاحی اجتماع ہے. اس پرفتن دور میں حضرت مفتی صاحب کے روح و خدا کی بڑی بڑی مدد ہے اور خدا کی مدد بھی ان کے ساتھ ہے. کھلے میدان میں خالص تبلیغی اصلاحی اجتماع ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ لازر عبد سے بچائے اور اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت فرمائے. تقریر کرنے کا بھی وقت نہیں ہے، میں ویسے بیمار آدمی ہوئی ہوں لیکن الحمدللہ گلے اور زبان بار بیمار نہیں. دعا کیجئے اللہ تعالیٰ صحت میں نماز بیٹھ کے پڑھتا تھا. خدا کا فضل ہے، چل رہا ہوں، جلسے بھی ہو رہے ہیں. کراچی سے لے کر آزاد کشمیر تک میں نے جلسے اسی حالت کر لیے اور آپ کے ہاں میں اس لیے حاضر ہوئی ہے کہ آپ سے درخواست کروں، میرے لیے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ مزید سی. کیونکہ میرا عقیدہ ہے نہ کتابوں سے نہ بازوں سے نہ گھر سے پیدا ہوتا، دین ہوتا ہے بزر بزر کی نظر سے. بغیر کسی توحید کے وقت نہیں ہے. دینی مدرسہ کا یہ جلسہ ہے اور ان مدرسوں میں اللہ کا قرآن پڑھایا جاتا ہے. قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مقدس اور پاک کتاب ہے. اس کو حاصل کرنے والا بھی خدا ہے اور قیامت کی صورت تک اس کا محافظ بھی اللہ تعالیٰ ہے. کیوں بھی آپ یہاں کیا کیا رہتا ہے؟ قرآن کو نازل کرنے والا کون ہے؟ سب بولے، سب بولے، اللہ کا نام لے. یہی محافظ ہوتے ہیں جہاں خدا کا نام لے لیا کرو، خدا کی قسم ہے میں آپ سے پوچھتا ہوں ایمان سے بتانا مشکل کشا کون ہے؟ وہ پیچھے والے بھی آج دربار کون ہے؟ اللہ اکبر. سب اختیارات کس کے پاس ہیں؟ بیٹے بیٹیاں کون ہیں؟
جوان مجھے دو تلواریں اٹھاتے ہیں ہم اس کے مکان کا محاصرہ کرتے ہیں
ان پوریو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کا منصوبہ بن گیا. لوگوں نے دستخط کر دیے حضور کو قتل کر دو. میرے آقا سوئے ہوئے ہیں, یہ تلواریں لے کر حضور کے مکان کے گرد گرد کھڑے ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا جبرائیل جی رہے جلیل جا میرے محبوب کو میرا سلام کہہ دے اور اسے کہہ میرے محبوب آپ تو سوئے ہوئے ہیں. مومن بندہ کہے گا میرا رب اللہ, ہم سب کا رب اللہ, سارے بولے بولے ہم سب کا رب اللہ. یا اللہ جو آج تیرا نام لے رہے ہیں خبر میں بھی تو پھینک دے دینا, ہم سب کا رب اللہ, دین ہمارا اسلام, دین ہمارا. تیسرا سوال ہوگا تیرا نبی کون ہے؟ مومن بندہ کہے گا صلی اللہ علیہ وسلم. باقی پیارے اٹھو اٹھو, مکے کو چھوڑ کر مدینے چلے جاؤ. یا اللہ میں حاضر, یہ کافر کھڑے ہیں تلواریں لیے ہوئے, ان کے ہاں اسلحہ ہے, میرے ہاں دفاع کے لیے کوئی اسلحہ نہیں ہے, ان کے ہاں لاٹھی ہے, میرے ہاں ہاں لاٹھی نہیں ہے, ان کے ہاں ہاں اشخاص سوٹی نہیں ہے, کوئی ڈنڈا نہیں ہے محبوب, نہیں نہیں, اسلحہ آپ کے پاؤں کے نیچے پڑا ہوا ہے. یا اللہ
تجھے تو نظر نہیں آتا کہاں پڑا ہوا ہے؟ آوازت محبوب آپ کے پاؤں کے نیچے ہے کیا؟ یا اللہ یہ تو مٹی ہے، یہ تو اللہ فرماتے ہیں بس یہی مٹی اصلہ ہے، مٹی کی مٹھی بھر سورت یاسین کا ورد کر شہر الوجو پڑھنا، مٹی کا اشارہ کرنا تیرا کام ہے، ان دیواروں میں سے مٹی کو نکال کر کافروں کے آنکھوں میں پہنچا کر انہیں نبی نہ کر دینا ہے۔ حضور نے مٹی کی مٹھی بھری، توجہ ہے یاسین والبلال الحلیم اننا لمن المرسلین علی صراط مستقیم، شاہد الوجو اللہ نے مٹی کو دیواروں سے نکال دیا، ابو جال کے آنکھوں میں مٹی پہنچتی ہے۔ اے عتبا، اے شہبہ، اے ابو لہب، اور دیکھ میرے آنکھوں میں کیا ہو گیا؟ اس نے کہا بھائی ماں میری اپنی آنکھوں میں کچھ ہو گیا، سب نبی نبی ہو گئے، ساتواں مٹی کو دیواروں سے کس نے نکالا؟ نکل گئی ہوں، اور میں سارے نو دیکھتا کیوں، میں نو کوئی نہ دیکھ سکیا، حفاظت کرنے والا کون ہے؟ بولو محافظ کون ہے؟ قرآن کا نازل کس نے کیا؟ اس کا محافظ آخری بار شاہ الدین صاحب محافظ سے رہنے کا روانہ ہے۔ کچھ ایک صحیح آیا پادری مسلمانوں کا سادہ مجمع موجود تھا، حضرت مانو میں کہنے لگا مسلمانوں تو کہتے ہو ہمارا قرآن سچا، ہم یہ صحیح کہتے ہیں ہماری دین سچی، آؤ اللہ نہ کہیں، بحث نہ کہیں، تکرار نہ کہیں، یہ آج آچی کا جل رہا ہے، تم بھی ابھی نہ قرآن کو آگ میں رکھو، میں بھی ابھی نہ دین کو آگ میں رکھتا ہوں، جس کی سچی کتاب ہوگی بچ جائے گی، مسلمان پریشان ہو گئے یہ کوئی ہمارے کیا کہہ رہا ہے، مسلمان اعمال کے لحاظ سے جتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو مگر وہ اللہ کے قرآن کی توہین تو برداشت نہیں کر سکتا، کر سکتا ہے؟ بولو کر سکتا ہے؟ مسلمان کہنے لگے چھوڑ اس کو، ہم اپنے مولوی صاحب سے لاتے ہیں، ہم اپنے خطیب کو لاتے ہیں، ہم اپنے امام کو لاتے ہیں، ہم اپنے عالم کو لاتے ہیں، شاہ شادی جی پادری آیا ہوا ہے، آپ کا چہرہ جلا رہا ہے، لولو کہہ رہا ہے تم قرآن کو آگ میں رکھو، میں انجیل کو آگ میں رکھتا ہوں، جس کی سچی کتاب ہوگی بچ جائے گی، جس کی جھوٹی کتاب ہوگی جل جائے گی، شاہ جی آپ ہمارے امام ہیں، آپ ہمارے عالم ہیں، رابر ہیں، رہنما ہیں، آپ چلے لیں اس کو جواب دے، کتابوں لگ گئے، شاہ صاحب کی عمر اس وقت 85 سال کی تھی، کتنی بڑھاپے کی وجہ سے کچھ نیویں بھی ہو چکے تھے، لیکن باتیں کے مقابلے میں ایسے آ رہا ہے جس طرح 25 سال کا نوجوان، شاہ صاحب نے
بہادری کا شاہ شاہ صاحب تم کہتے ہو ہمارا قرآن سچا، ہم اسے ہی کہتے ہیں ہماری انجیل سچی۔ آؤ مناظرہ نہ کریں، آؤ بحث نہ کریں، آؤ اور خراب نہ کریں۔ آپ کا چہرہ تیار ہے، تم اپنے قرآن کو آگ میں رکھو، میں اپنی انجیل کو آگ میں رکھتا ہوں۔ جس کی سچی کتاب ہوگی بچ جائے گی، جس کی جھوٹی کتاب ہوگی جل جائے گی۔ شاہ صاحب نے فرمایا پادری مجھے چہرہ محبوب ہے، لیکن ایک بات میری بھی ساتھ ملاؤ، شاہ جی وہ کون سی اکیلا کتابوں کا قصور نہیں ہے کہ صرف کتابوں کو آگ میں رکھے۔ میں اپنے قرآن کو اپنے سینے سے لگا، تو اپنی انجیل کو اپنے سینے سے لگا۔ ہم اگ اثر نہ کرے، با اثر نہ کرے، مینو کیا پتا کہ شاہ صاحب میرے کو نال کھلے سے۔ میرے بے فقیر نے پوچھا جی اگر بادری کو آیا چیل چیل منظور کر گھر دا بادر چھلان کرا دے دا پھر کیا کیا دا۔ شاہ صاحب سے چیل سب سوں تھی گیا، فرمان لگے لگے کعبہ کی قسمے اگر میرا چیل چیل منظور کر دے دا اگ دے اندر چھلان کرا دے دا وہ بھی چل جاندا، وہ بھی منسوخ شدہ گھنٹہ دیا گیا تھا، میں گھڑی دیکھ رہا ہوں، کچھ منٹ میرے باقی ہیں۔ میرے ساتھ میرا ساتھی ہے، میں میوار آدمی ہوں، کبھی کبھی میں جتی نہیں پہن سکتا، یہ بیچارہ مجھے جتی پہنتا ہے، جلسو پہ لے جاتا ہے۔ یہ حضور کی والدہ کی شان میں کچھ اشعار پڑھے گا، سخی بننا ان کی خدمت کرنا، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین آمین۔